نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ہم تنوین لیسن نمبر 5 تنوین کو ہم کمپلیٹ کریں گے آج ہم دو پیش کے بارے میں پڑھیں گے سیکھیں گے اور کی پریکٹس کریں گے اس سے پہلے میں ہم دو زبر اور دو زیر کے بارے میں آپ کو پڑھا چکی ہوں امید ہے کہ آپ نے اچھی طرح یاد کر لیے ہوں گے میں نے اپنی پہلی دو ویڈیو میں مخارج اچھی طرح سمجھائے ہیں انہیں آن کر کے اچھی طرح ان کی پریکٹس کر لیں تاکہ آپ کو لیسن پڑھنے میں مشکل نہ ہو چلتے ہیں اپنی لیسن کی طرف اب تنوین کا میں نے آپ کو بتایا تھا اس میں غنہ کرتے ہیں غنہ یعنی ناک کا جو پانسا ہڈی ہوتی ہے وہاں آواز کو تھوڑی دیر چھپاتے ہیں اور اس کو ایک الف کے برابر کھینچتے ہیں تو چلتے ہیں اب لیسن کی طرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حمزہ حمزہ دو پیش ان آپ نے میرے ساتھ ساتھ اسی طرح ہی پڑھنا ہے با دو پیش بن تا دو پیش تن دیکھیں تھوڑا لمبا بھی ہو رہا ہے غنہ بھی ہو رہا ہے ناک میں دیکھیں کہ ناک کی ہڈی پہ وائبریشن بھی ہو رہی ہے تا دو پیش ان جیم دو پیش جن ہے دو پیش ہن خو دو پیش خن دال دو پیش دن ذال دو پیش ذن رو دو پیش رن ز دو پیش ذن سین دو پیش سن شین دو پیش شن سواد دو پیش سن زواد دو پیش زن شابش ایسی میرے ساتھ ساتھ پڑھیں توان دو پیش تن زواد دو پیش زن عین دو پیش عن غین دو پیش غن فا دو پیش فن قاف دو پیش کن کاف دو پیش کن لام دو پیش لن لام دو پیش لن میم دو پیش من نون دو پیش نن شاباش اسی طرح میرے ساتھ ساتھ پڑھیں واو دو پیش ون ہا دو پیش ہن حمزہ دو پیش ان یا دو پیش یون چلتے ہیں اس کی مشق کرتے ہیں با زبر با قاف زبر قاف با کا رو زبر رو با کا رو تا دو پیش تن با کا رو تن دیکھیں یہ حرکت ہے اس کو ہم نے جلدی پڑھنا ہے اور تا کے اوپر دو پیش ہے تنوین ہے اس کو ہم نے غنہ کرنا ہے سین پہ سو رو پیش رو سورو رو دو پیش رن سورو رن کاف زبر کو تا زبر تا کوتا رو زبر رو کوتا رو تا دو پیش تن کوتا رو تن کا پیش کو تا پیش تو کوتو با دو پیش بن کوتو بن رو زبر رو جین پیش جو راجو لام دو پیش لن راجو لن دال زے دی یا زبر یا دیا تا دو پیش تن دیا تن ایسے میرے ساتھ پڑھیے گا تاکہ آپ کو اچھی پریکٹس ہو جائے کہ آپ نے حرکت کس طرح پڑھنی ہے غنہ کس طرح کرنا ہے ہے زبر ہے رو زبر رو ہارا جیم دو پہ جن ہارا جن کاف زبر کا لام زیر لی کالی میم زبر ما کالی ما تا دو پیش تن کالی ما تن نون زبر نا سوا زبر سوا نوسا با دو پیش بن نا سوا بن چل ایک بار اس کی پریکٹس کر لیں با کارا تن سورورن قوتارا تن کوتو بن رجولن دیا تن حرجن کلیمتن نسبن الحمدللہ آج ہماری تنوین کمپلیٹ ہو گئی ہے اور آپ نے اس کی بار بار پریکٹس کرنی ہے میری نئی ویڈیو آنے تک پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا بیل آئیکن کو بھی دبائیں میری ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر بھی کیجیے گا تاکہ میری پہلی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے جزاک اللہ خیر